أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. یہ مقصد ہے کہ دنیا سے جہالت دور ہو جائے، کلام اللہ سے مومن کا دل پر نور ہو جائے. یا الہی، جب تک میرے جسم میں جا رہے، تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے. میں رہوں یا نہ رہوں پر دل کی ہے یہ دعا، دین احمد اور عزت قرآن رہے. عزیز ساتھیو، دوستو اور بزرگو، اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا، مسلمانوں میں پیدا کیا، ایک مسلم ریاست کا باسی بنایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، پھر ہماری رہنمائی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی کو راہبر بنا کر بھیجا. اب دنیا میں کامیابی کا راز اسی میں ہے کہ ہم جو عمل کریں وہ عمل اللہ کو پسند ہو، اللہ قبول کر لے. اور یہ تقریباً ہر مسلک والا یہ خواہش کرتا ہے، چاہے وہ شیعہ ہو، بریلوی ہو، دیوبندی ہو، اہل حدیث ہو، ہر کلمہ پڑھنے والے کی یہ خواہش ہے کہ میری محنت ضائع نہ جائے. میں مسجد بنواؤں تو اللہ اس کا بھی مجھے اجر دے، میں قرآن پڑھوں تو اللہ اجر دے، نماز پڑھوں تو اجر دے. اور تقریباً ہر مسجد والے یہی سمجھتے ہیں کہ ہماری نماز کا ہمیں اجر مل رہا ہے. ہماری بھی یہی دعا ہے، اللہ انہیں اجر دے. لیکن یہاں معلوم کسی کو بھی نہیں ہے. اکثر علماء سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ فلاں کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے، فلاں کے پیچھے ہو جاتی ہے، رفع الیدین کے بغیر کیا نماز ہو جاتی ہے، آمین اونچی نہ کہیں تو کیا نماز ہو جاتی ہے. میں کہتا ہوں اس بات کا ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے، ہو جاتی ہے یا نہیں ہو جاتی ہے، یہ سوال ہی غلط ہے. اس لیے کہ ہونے نہ ہونے کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے. اللہ اگر قبول کر لیا اس نے تو سمجھو ہو گئی، اور اگر اس نے قبول نہیں کی تو نہیں ہوئی. وہ چاہے رفع الیدین کے ساتھ ہو اور اس نے قبول نہیں کی تو وہ نہیں ہوئی، اونچی آمین کے ساتھ ہو اور اس نے قبول نہیں کی تو وہ نہیں ہوئی. جو سوال ہے اصل، جو ہمیں کرنا چاہیے اور جس کا خیال بھی رکھنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کون سے عمل کو قبول کرتا ہے اور کون سے عمل کو قبول نہیں کرتا ہے.
یہ ہے بنیادی سوال. اور جو عمل اللہ قبول کرتا ہے اس کی شرائط کیا ہے؟ جب وہ شرائط ہمیں معلوم ہو جائیں تو پھر ہمیں اپنے عمل کے لیے ان شرائط کا اہتمام کرنا چاہیے کہ ہمارا وہ عمل ان شرائط کے دائرے کے اندر ہو، ہمارے عمل میں وہ شرائط موجود ہو. اور اگر یہ معلوم ہو جائے کہ ان باتوں کے ہوتے ہوئے عمل قبول نہیں ہوتا ہے تو پھر ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے عمل میں وہ باتیں نہ آنے پائیں جس سے عمل قبول نہیں ہوتا. یہ بنیادی نقطہ ہے. یہ نہیں ہے کہ اس کے پیچھے ہوتی ہے اس کے پیچھے نہیں ہوتی ہے، یہ سوال ہی نہیں ہے. اب سوال جو عمل قبول کیسے ہوگا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے چار بنیادی شرطیں رکھی ہیں، چار. ان چار شرائط میں سے ایک شرط بھی اگر مفقود ہے، اس عمل میں موجود نہیں ہے، وہ عمل قبول نہیں ہے. چاہے وہ اہل حدیث کرے، شیعہ کرے، بریلوی کرے، دیوبندی کرے، کوئی مرضی کرے، وہ عمل قبول ہی. ان شرائط کا ہونا بہت ضروری ہے، اور انہی کے نہ ہونے سے عمل قبول نہیں ہوتا، وہ چاہے کوئی بھی کرے. اس میں سب سے جو پہلی اور بنیادی شرط ہے وہ ہے اخلاص، کہ آپ جب بھی عمل کریں آپ کے دل میں ریا کا کوئی پہلو نہ ہو، ریا کاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، یعنی لوگوں کے لیے، لوگوں کو خوش کرنے کا مقصد نہ ہو، اللہ کو خوش کرنا مقصد ہو. جیسے مثال کے طور پر آپ کسی بیوہ عورت ہے محلے میں، کوئی یتیم بچہ ہے محلے میں، آپ اس کی اسکول کی فیس پے کرنا چاہتے ہیں اور آپ مستقل بنیادوں پر کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ اس بچے کی اماں کو جا کے کہہ دیں یا اس کا کوئی بھائی ہے اس کو کہہ دیں، آپ بچے کو پڑھائیں، اس کی منتھلی فیس میں پے کروں گا، اس کی کتابیں ہیں، اس کا بستہ ہے، اس کی یونیفارم ہے، وہ میں دوں گا، آپ اس کو پڑھائیں، کچرا چننے پر نہ لگائیں، اس کو پڑھائیں، اس کا سارا خرچہ میں اٹھاؤں گا، اور کسی کو بتانا نہیں، کسی کو بتانا نہیں کہ اس کی فیس کون پے کرتا ہے. یہ ہے اخلاص، یہ ہے اخلاص. اور اگر میں اس بچے کی فیس پے کرتا ہوں، بستہ دلاتا ہوں، اور اپنے ساتھ کیمرہ مین کو ساتھ لے کر جاتا ہوں، پہلے وہ ہماری ویڈیو بناتا ہے ساری گفتگو کی، اور پھر میں اس کو پیسے دے رہا ہوں، میں اس کو بیگ دے رہا ہوں، میں اس کو کتابیں دے رہا ہوں، وہ ساری ویڈیو بن رہی ہے، اور پھر آخر میں یہ الفاظ ہیں کہ جی یہ چودھری صاحب جو ہیں یہ پورا سال بچے کی فیس دیں گے، کتابیں بھی دیں گے، یونیفارم دیں گے، اور بھی ضروریات ان کو دیں گے، ماشاءاللہ بڑا نیک آدمی ہے، بڑا یہ ہے وہ ہے، اس کو لوگوں سے بڑی محبت ہمدردی ہے، وغیرہ وغیرہ. یہ ہے ریا، یہ ریا. اب ایک کاؤنسلر کسی بیوہ کو ایک سلائی مشین بھی دیتا ہے نا، وہ 10 اخبار والے آئیں گے، اس کی تصویریں بنائیں گے، دوسرے دن اخبار میں چھپیں گی، کاؤنسلر صاحب یہ مشین دے رہے ہیں. حالانکہ یہ ویڈیو کا انتظام اللہ کے پاس موجود ہے، موجود ہے. قرآن میں آتا ہے من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا،
اگر کسی نے رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی نیکی کی ہے، اللہ نے خفیہ طور پر اس کی ایسی ویڈیو بنوائی ہے، قیامت کے دن وہ تمہیں دکھائے گا، وہ تمہیں دکھائے گا، تمہاری زندگی کی ویڈیو کو بیک کر کے پھر تمہیں دکھائے گا. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کسی نے رائی کے دانے کے برابر کوئی برائی بھی کی ہے، اس کی بھی ویڈیو بنی ہے، اللہ اس کو بھی دکھائے گا. لیکن چونکہ وہ قیامت والے دن دکھانی ہے، مجھے تو نقد معاملہ چاہیے، پیسے میں نقد دے رہا ہوں تو ویڈیو بھی تو نقد ہونی چاہیے نا، ویڈیو تو ادھار ہے، یہ اخلاص ختم ہو گیا. پیسہ لگا، میں نے کپڑا بھی دیا، بیگ بھی دیا، کتابیں بھی دی، بیوہ کو مکان بھی بنوا دیا. اب آپ اندازہ لگائیں اخلاص جو ہوتا ہے نا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے، خلیفہ بن گئے. خلیفہ بننے کا مطلب یہ ہے کہ آج کل کا وزیر اعظم، آج کل جیسے وزیر اعظم ہیں، اس زمانے میں وہ خلیفہ ہوتے تھے. فرق اتنا تھا کہ خلیفہ کی داڑھی ہوتی تھی، عالم ہوتا تھا، نمازیں پڑھتا تھا اور پڑھاتا تھا، خطیب بھی ہوتا تھا، مسجد نبوی کے منبر پر کھڑے ہو کے خطبہ بھی دیتا تھا، لوگوں کے جنازے بھی پڑھاتا تھا، لوگوں کے نکاح بھی پڑھاتا تھا، اور لوگوں کی عدالت میں فیصلے بھی کرتا تھا، اور فوج کا سپہ سالار بھی ہوتا تھا. یہ اس کے کام تھے. تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے. مدینے میں ایک بڑھیا تھی، نابینا تھی، عمر رسیدہ بھی تھی اور نابینا تھی. اس کا خاوند بھی فوت ہو گیا، بچے بھی کوئی نہیں تھے. ایک جھونپڑی تھی، اس جھونپڑی میں رہتی تھی، مسجد نبوی سے کافی فاصلے پر تھی. یہ خلیفہ بن گئے اور فجر کی نماز کے وقت، کچھ پہلے کہہ لیں یا کچھ بعد کہہ لیں، اس کے پاس گئے، اس کی جھونپڑی کی جھاڑو دی، وہ نابینا ہے، اس کا پانی پینے کا ایک مٹکا ہے، اس کے مشکیزے میں پانی بھر کے لائے، اس کے مٹکے کو بھر دیا، کھانے پینے کے ایک دو برتن ہیں اس کو دھو دیے، جگہ پہ چھڑکاؤ کر دیا اور چلے گئے. حضرت عمر کو پتا چلا کہ یہاں ایک بڑھیا رہتی ہے، نابینا ہے، اس کا خاوند بھی کوئی نہیں ہے، تو میں اس کی خدمت کر دیا کروں. وہ نماز پڑھ کے وہاں گئے تو کہا، اماں کوئی کام کاج ہو تو مجھے بتاؤ. ان نے کہا کہ بیٹا، ابھی کچھ دیر پہلے کوئی صاحب آئے تھے، انہوں نے مجھے یہ سارا کام کر دیا، مٹکا بھی پانی کا بھر دیا، دو میرے برتن ہیں، ایک پینے کا ایک کھانے کا، وہ بھی دھو دیے اور صفائی بھی کر دی، جھاڑو بھی دے دی. اب حضرت عمر سوچ میں پڑ گئے کہ ایسا کون سا بندہ ہو سکتا ہے جو مجھ سے بھی زیادہ نیکی کا حریص ہے. وہ اگلے دن اذان سے پہلے آئے. اتفاق سے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی اذان سے کافی پہلے اٹھے اور وہاں گئے اور اس اماں کے سین کی جھاڑو دے دی، جھونپڑی صاف کر دی، برتن دھو دیے، مٹکا بھر دیا، چل دی. حضرت عمر آئے، دیکھا تو اب بھی اسی طرح ساری صفائی ہوئی ہوئی ہے. اماں نے کہا آج وہ پہلے آ گئے تھے. اب یہ تیسرے دن حضرت عمر یوں سمجھ لو کہ آدھی رات کو جاتے اور جھونپڑی کے آس پاس کہیں چھپ کے کھڑے ہو جاتے کہ میں دیکھوں تو صحیح کون بندہ ہے.
چھپ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ آتا ہے آدھی رات کو، روشنی بھی نہیں اندھیرا ہے، اندھیرے کے باوجود اخلاص دیکھیے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ منہ پہ ڈاٹا باندھا ہوا ہے، جیسے کوئی مولوی فلم میں گیا بیٹھا ہو نا، پھر وہ ڈاٹا باندھتا ہے کہ کوئی نمازی مجھے پہچان نہ لے، یا کوئی چور ڈاکو چکا ڈاکہ ڈالنے جائے، موٹر سائیکل والے چھیڑا جھپٹی کرنے والے ہیلمٹ پہن لیتے ہیں یا ڈاٹا باندھ لیتے ہیں تاکہ میری فوٹو نہ آئے، پہچانا نہ جائے۔ اب وہ اندھیرے میں بھی منہ چھپایا ہوا ہے کہ کسی کو پتا نہ چلے۔ ہم تو بچتے ہیں نا کہ میں جو گناہ کر رہا ہوں گناہ کا کسی کو پتا نہ چلے، وہ بچ رہے ہیں میری نیکی کا کسی کو پتا نہ چلے، میری نیکی کا کسی کو پتا نہ چلے، اور وہ منہ چھپائے ہوئے آئے، جھاڑو دیا، مٹکے میں پانی ڈالا، اس کے دو کٹورے دھوئے اور جانے لگے، تو حضرت عمر جہاں چھپے کھڑے تھے وہ نکل کر آگے آ گئے۔ کہا اللہ کا بندہ تو کون ہے، منہ سے کپڑا ہٹا، کون ہے تو؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منہ سے کپڑا ہٹایا، دنگ رہ گئے، ہکا بکا رہ گئے۔ خلیفۃ المسلمین، رات کو ایک نابینا بوڑھی عورت کا اتنا خیال اور منہ چھپائے ہوئے کہ میری نیکی کا کسی کو پتہ نہ چلے، بس وہ دیکھے اس کے سوا کوئی نہ دیکھے، اور وہ تو ڈاٹے میں بھی دیکھ لیتا ہے، ڈاٹا بندہ ہو وہ تو پھر بھی دیکھ لیتا ہے۔ یہ ہے اخلاص، اسے کہتے ہیں اخلاص۔ میرے بھائی، اللہ رب العالمین نے جو پہلی شرط رکھی ہے کسی عمل میں، وہ اخلاص ہے کہ آپ وہ کام کر رہے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اور کوئی مقصد نہیں، اور کوئی مقصد ہی نہیں ہے، صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ تو یہاں جو ہم، اسی لیے اردو میں ایک مشہور مقولہ ہے کہ نیکی کر دریا میں ڈال، نیکی کر دریا میں ڈال، مطلب یہ ہے کہ نیکی کر، چھپ کے کر، کسی کو پتہ نہ چلے۔ اور حدیث نے اس کو یوں بیان کیا کہ دائیں ہاتھ سے دو تو بائیں کو پتہ نہ چلے، کوئی چیز دائیں ہاتھ سے دو تو تمہارے ہی بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے، یعنی اپنے خاص الخاص بندے کو بھی نہ بتاؤ کہ تم نے یہ نیکی کی۔ یہ اخلاص ہے، اور اسی اخلاص میں توحید شامل ہے، ورنہ اخلاص آ ہی نہیں سکتا۔ اب ایک قبر پرست ہے، ایک مشرک ہے، ایک گھوڑے کا پجاری ہے، ایک تابوت کا پجاری ہے، ایک قوم پرست ہے، ایک زبان پرست ہے، ایک زر پرست ہے، ایک حسن پرست ہے، جو بھی اللہ کے علاوہ پرستش کسی کی بھی ہو وہ شرک کے دائرے میں آتی، وہ شرک کے دائرے میں آتی۔ پرستش صرف اور صرف اللہ کی۔ اس سے خود بخود آپ پر مسئلہ واضح ہو جائے گا، مولوی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ کس کا عمل قبول ہے، کس کا عمل قبول نہیں ہے۔ یہ پہلی بنیادی شرط ہے کہ یہ عمل اللہ کے لیے کر رہا ہے، عقیدے میں شرک نہیں ہے، توحید سے بھرپور ہے، اخلاص سے بھرپور ہے، یہ عمل اس کا اللہ کو محبوب ہے، یہ پہلی شرط ہے۔ ہم رات میں، خلوت میں، تنہائی میں، کہیں بھی بیٹھ کر اپنا ہم جائزہ لیں، اس سے پہلے کہ کوئی ہمارا جائزہ لے، دیکھیں نا دنیا میں اللہ کئی مثالیں دکھاتا ہے۔ ہم نیب والوں سے ڈرتے ہیں،
نیب والوں کو ہمارا پتہ نہ چلے، یا اگر ہم نے کوئی زمین قبضہ کر کے بیٹھے ہیں بلدیہ کو پتہ نہ چلے، یہ ریلوے کی زمین ہے ریلوے کو پتہ نہ چلے، یہ دکانیں جو میں نے ناجائز طریقے سے بنائی ہیں یہ بلدیہ کی زمین ہے اس کو پتہ نہ چلے وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ایک ایسی ذات ہے، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے وہ ضرور دیکھتا ہے، وہ نہ پکڑے فوری طور پر الگ بات ہے، لیکن اس نہ پکڑنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں لینا چاہیے کہ نعوذ باللہ اللہ کو میرے اس گناہ کا پتہ نہیں چلا، ورنہ وہ پکڑ لیتا. حدیث میں آتا ہے اللہ جب ڈھیل دیتا ہے، ڈھیل دینے کے بھی دو مطلب ہوتے ہیں، ایک اس وجہ سے ڈھیل دیتا ہے کہ یہ توبہ کر لے، توبہ کر لے موقع دیتا ہے، اور دوسری اس وجہ سے ڈھیل دیتا ہے کہ اگر یہ توبہ نہیں کرتا تو یہ گناہ اور کر لے، یہ گناہ اور کر لے اور کر لے، تاکہ جب میں اسے پکڑوں تو اسے جتنی بھی سزا دی جائے ہر دیکھنے والا یہی کہے کہ یہ اسی کے لائق تھا، یہ اسی کے لائق تھا. تو اللہ کی ڈھیل کو یہ نہ سمجھا کرو کہ نعوذ باللہ اللہ کو پتہ نہیں چلا، اللہ کو سب پتہ ہوتا ہے. وہ یا تو اس کے مہربانی کا ایک حصہ ہوتا ہے کہ اس نے توبہ کا موقع دے دیا، یا پھر عذاب کی آمد کا اشارہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے کوئی عذاب آنے والا ہے. فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، برکت والی ہے وہ ذات جو تمام دنیا کی بادشاہت اس کے دست قدرت میں ہے، اس کے ہاتھ میں، ساری کائنات کا مالک، ساری کائنات کی حکمرانی، ساری کائنات کے اختیارات اسی کے ہاتھ میں ہیں. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا. اے انسان تو کیا چیز ہے، کتنا کمزور ہے تو، کتنا کمزور ہے تو، اللہ رب العالمین نے آج تجھے جوانی عطا کر دی، قوت عطا کر دی، تجھے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے والا بنا دیا. وہ وقت بھی تو یاد کر، تو ایک قطرہ پانی تھا، قطرہ پانی کے سوا تیری زیادہ کوئی حیثیت نہ تھی. اللہ نے مادر رحم میں اندھیرے میں ایسی خوبصورت تصویر رب العالمین نے بنا ڈالی، اس اندھیرے میں بھی آنکھیں اپنی جگہ لگی، ناک اپنی جگہ لگی، جبیں اپنی جگہ لگی، ہونٹ اپنی جگہ لگے، حتیٰ کہ تیری انگلیوں کے پور جو اتنے باریک شاہکار قدرت ہیں، اللہ کی قدرت کا شاہکار ہیں، یہ بھی رب العالمین نے اندھیرے میں بنائے. کسی ایک بھائی کے بھی دوسرے بھائی سے یہ پور میچ نہیں کھاتے. اللہ نے ایسی آئی ڈی، دنیا کی انوکھی آئی ڈی رب العالمین نے ہر انسان کے ساتھ لگا دی، یہ پور بھی اور آنکھ کے اندر پتلی بھی، یہ دونوں کسی سے میچ نہیں کھاتی. اللہ رب العالمین نے بنایا. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا. اے انسان، اس قطرے پانی کو کچھ عرصے کے بعد ہم نے جمے ہوئے خون میں تبدیل کر دیا، جمے ہوئے خون کو کچھ عرصے بعد ہم نے گوشت پوشت کا ایک لوتھڑا بنا دیا، اس کو پھر ہم نے ہڈیوں میں تبدیل کر دیا، ہڈیوں پھر ہم نے گوشت چڑھا دیا. ثم انشأناه خلقا آخر
پھر ہم تخلیق کے آخری مراحل میں تجھے لے آئے، فتبارک اللہ احسن الخالقین، ہم ٹھیک 9 مہینے بعد پوری دنیا کے سامنے اپنی قدرت کاملہ کے شاہکار کو لا کر کے رکھ دیا۔ آج پوری دنیا میں وہ بچہ جب دنیا میں آتا ہے اتنا کمزور، اتنا نحیف ہوتا ہے، اس کے کھانے پینے کے لیے دانت نہیں، نہ کھا سکتا ہے نہ پی سکتا ہے۔ ہم نے اس کی والدہ کے ساتھ اس کی غذا کا وہ سلسلہ جو پیٹ کے اندر تھا نرسیں منقطع کر دیتی ہیں، باہر آتے ہی رب العالمین اس کی والدہ کی چھاتی پر دودھ کی 2 نہریں جاری کر دیتا ہے۔ جب تک دانت نہیں آتے اپنی روزی اسی سے پوری کرتا ہے، دانت آنے لگتے ہیں رب العالمین اب اس کے لیے دنیا میں یہ فروٹ، یہ روٹیاں، یہ اناج، یہ ساری نعمتیں رب العالمین اسے مہیا کرتا ہے۔ پھر رب العالمین کہتا ہے میرے بندے، میں نے کیا کچھ تیرے لیے نہیں کیا، تو نابینا بھی تھا، تو گونگا بھی تھا، تو بہرا بھی تھا، الم نجعل لہ عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین، اے انسان ہم نے تجھے بینا بنایا، دیکھنے والا بنا دیا، بولنے والا بنا دیا، سننے والا بنا دیا، چلنے پھرنے والا بنا دیا، ایک قطرہ پانی پر چلتی پھرتی زندہ تصویر بنا ڈالی۔ آج اس رب کو تم دنیا میں بھول گئے، دنیا میں آنے کے بعد جو بھی کام کرو اس رب کو خوش کرنے کے لیے کرو، یہی اخلاص ہے، اس کا شکر ادا کرو، اس کا شکر بجا لاؤ، یہی رب العالمین کے ہاں اخلاص۔ اللہ اسی کو پسند کرتا ہے کہ میرا بندہ میرا شکر گزار ہے۔ فرمایا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہم نے زندگی اور موت کو اسی لیے پیدا کیا تاکہ تمہیں آزما سکیں کہ کون ہے تم میں احسن عملا، جو اچھے عمل کرتا ہے۔ اچھے عمل کی پہلی نشانی یہی ہے کہ اس میں اخلاص ہے، شرک سے پاک ہو، توحید سے بھرپور ہو، اور اللہ کی رضا کے لیے ہو، اور کوئی دکھاوا، کوئی ریاکاری اس کے اندر نہ ہو، یہ سب سے پہلی شرط۔ اور دوسری شرط کیا ہے؟ دوسری شرط یہ ہے کہ آپ کا وہ عمل سنت رسول کے مطابق ہو۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، یہ پنکھا چلا دے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے، اللہ رب العالمین قیامت والے دن اس عمل کو دیکھے گا بھی، دیکھے گا بھی نہیں اس عمل کو، حتیٰ کہ قرآن پاک نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، عمل کرنے کے لیے تمہیں جو ہم نے نمونہ دیا ہے وہ ہمارا رسول ہے، ہمارا رسول ہم نے تمہیں نمونہ دیا ہے، وہ نمونہ لقد کان لکم فی رسول اللہ، رسول اللہ کی 23 سالہ دور نبوت کی زندگی تمہارے لیے بہترین اسوہ اور بہترین نمونہ ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کے رسول کے عمل کے مطابق، اب وہ سوال خود بخود حل ہو جاتا ہے، مجھے نماز میں رفع الیدین کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، آمین اونچی کہنی چاہیے یا دل میں کہنی چاہیے، ہاتھ مجھے پیٹ پہ باندھنے چاہیے یا سینے پہ باندھنے چاہیے، یہ مسئلے خود بخود حل ہو جاتے ہیں۔ جب آپ کے اندر یہ چیز آ جائے گی کہ عمل مجھے سنت کے مطابق کر رہا ہے، پھر آپ سنت کو تلاش کریں گے، جب سنت کو تلاش کریں گے تو سنت میں آپ کو ملے گی اللہ کے رسول کی نماز کیسی، آپ کو ملے گا اللہ کے رسول ہاتھ کہاں باندھتے تھے۔ دیکھو اگر کوئی بندہ حدیث نہیں بھی پڑھ سکتا نا، اگر آدمی تھوڑا سا عقل کا بھی استعمال کرے تو اس آدمی کی عقل بھی اس کی صحیح رہنمائی کرتی ہے کہ انسان، میں آپ سے پوچھتا ہوں
پیٹ تھام کے یاد کرنا اللہ کو یہ زیادہ بہتر ہے یا دل تھام کے یاد کرنا یہ زیادہ بہتر ہے؟ ظاہر بات ہے ہر بندہ کہے گا دل تھام کے یاد کرنا بہتر ہے، حنفی بھی کہے گا کہ دل تھام کے یاد کرنا بہتر ہے، اور دل حنفی کا، شافی کا، مالکی کا، حنبلی کا، اہل حدیث کا، کراچی والوں کا، دوسرے صوبے والوں کا، عورت کا، مرد کا، سب کا دل سینے میں ہے۔ ایسا تو نہیں ہے کہ حنفیوں کا دل پیٹ میں اتر جاتا ہے حنفی بنتے ہی اور اہل حدیث کا دل اوپر چڑھ جاتا ہے اہل حدیث ہوتے ہی، ایسا تو نہیں ہے۔ دل سب کے سینے میں ہے، اور جب دل تھام کے یاد کرنا ہے تو پھر سینے پہ ہاتھ باندھو۔ دل دیکھیے، پیٹ، دنیا میں ہم سارے کام پیٹ کے لیے کرتے ہیں، دکان کھولتے ہیں، کلینک کھولتے ہیں، نوکری کرتے ہیں، ہل چلاتے ہیں، حتیٰ کہ مولوی مدرسہ پڑھاتے ہیں، سارے کام پیٹ کے لیے انسان کرتا ہے۔ اب 10-15 منٹ کے لیے مسجد میں آیا ہے، اب تو پیٹ چھوڑ دے، اب تو دل تھام کر خدا کو یاد کر، وہ سب کے پیٹ بھرتا ہے، تیرا بھی بھر دے گا۔ اب آپ ادھر سندھ کی طرف اندرون سندھ چلے جائیں، وہاں رواج ہے کہ جب وہ کسی کو سلام کرتے ہیں تو سلام کرنے کے بعد پھر ایسا سینے پر ہاتھ رکھ کر پھر کہتے ہیں ایسا، کیوں؟ یعنی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے میں نے تیری آمد کو، تیرے سلام کو، تیرے ملنے کو میں نے دل سے قبول کیا، میں نے دل سے قبول کیا۔ ایسا تو نہیں کہ حنفی یہاں ہاتھ رکھتے ہیں اور اہل حدیث یہاں ہاتھ رکھتے ہیں، ایسا تو نہیں کرتے۔ اب آپ کر کے دیکھیں، سندھ میں کہیں جائیں اور وہ آپ کو سلام کرے اور سلام کے بعد آپ یہاں پیٹ پہ ہاتھ رکھیں ناف پہ، وہ بولے گا یار یہ کون سا طریقہ ہے تو ادھر ہاتھ رکھ رہا ہے۔ آپ بولے میں تو حنفی ہوں، میں جب نماز میں یہاں ہاتھ باندھتا ہوں تو تیرے آگے یہاں کائے کو رکھوں، یہاں ہی رکھوں گا۔ تو یہ عقل کی بات، اور نبی کریم کا جو فرمان ہے، جو آپ کا عمل ہے، حضرت وائل ابن حجر بیان کرتے ہیں، رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھی اور آپ کو دیکھا، وازا یدہ الیمنا علی یدہ الیسرا علی صدرہ، میں نے دیکھا آپ دائیں ہاتھ بائیں پہ رکھتے ہیں اور پھر دونوں کو آپ چھاتی پر رکھتے ہیں، آپ سینے پر رکھتے ہیں، یعنی کسی بھی اعتبار سے آپ اس کو دیکھیں ہر زاویے سے۔ یہ دوسری شرط ہے کسی عمل کے قبول ہونے کی۔ لیکن کتنا بڑا ظلم ہے، آپ مارکیٹ میں نماز کی کتابیں لیں اور باقاعدہ نماز کی کتابوں کے اوپر لکھا ہوا ہے حنفی نماز۔ نماز کا بھی کوئی مذہب ہوتا ہے؟ نماز کا بھی کوئی مذہب ہوتا ہے؟ آپ کس اردو بازار میں چلے جائیں، کسی بھی ایسے مکتبے سے جہاں دینی کتابیں ملتی ہوں، آپ کہیں جی مجھے حنفی نماز چاہیے، وہ آپ کو نکال کے دیں گے، اوپر ٹائٹل بھی لکھا ہوگا حنفی نماز، ٹائٹل بھی لکھا ہوگا حنفی نماز۔ تو نماز تو اللہ نے فرض کی اور رسول اللہ نے اس کا طریقہ بتایا، وہ نبوی نماز ہونا چاہیے، محمدی نماز ہونا چاہیے، حنفی نماز یا مالکی نماز یا شافی نماز، حنبلی نماز کیا مقصد ہے، یا جعفری نماز کیا مقصد ہے؟ میرے بھائی، آپس میں متحد ہونے کا فارمولہ بھی یہی ہے، اس لیے کہ نبی کریم کی ذات ایک ایسی محبوب ذات ہے، شیعہ ہو، بریلوی ہو، دیوبندی ہو، اہل حدیث ہو، وہ آپ سے نہیں لڑ سکتا، ہر کلمہ پڑھنے والا آپ سے محبت کرتا ہے۔ تو جب آپ سے محبت کرتا ہے تو آپ کے نام پر وہ اکٹھا بھی ہوگا، جمع بھی ہوگا، اور یکجا بھی ہوگا، ایک بھی ہوگا۔ باقی تو جس بھی مولوی کا آپ نام لیں گے، کوئی اس کو مانے گا، کوئی نہیں مانے گا، سارے تو اس مولوی کو نہیں مانیں گے، جو اس کے ہوں گے مرید وہ مانیں گے، جو مرید نہیں ہوں گے وہ نہیں مانیں گے، لیکن اللہ کے رسول کے تو سارے مرید ہیں نا، کلمہ پڑھنے والے سارے مرید، سب مانیں گے۔ اس لیے یہ دوسری شرط ہے کہ آپ کا وہ عمل سنت کے مطابق۔ اور تیسری شرط کیا ہے؟ تیسری شرط یہ ہے کہ آپ جو رزق کھاتے ہیں، کماتے ہیں، گھر لاتے ہیں، اس سے ناشتہ کرتے ہیں، لنچ کرتے ہیں، ڈنر کرتے ہیں، اس سے لباس خریدتے ہیں، اس سے کپڑے پہنتے ہیں،
سردی گرمی کے کپڑے لیتے ہیں وہ حلال ہونی چاہیے. اگر آپ کی کمائی حرام کی ہے آپ کا عمل قبول نہیں ہوتا. بے شک آپ کے دل میں توحید ہو, آپ کے دل میں اخلاص ہو, آپ کا عمل سنت کے مطابق ہو, اگر آپ حرام کھاتے ہیں اور بچوں کو بھی حرام کھلاتے ہیں تو آپ کا وہ عمل قبول نہیں ہوتا ہے. آپ حلال کھائیں اور حلال کھلائیں, بے شک وہ کم ہے, آمدنی وہ کم ہے, حلال آمدنی کم ہے, آپ اسی پہ اکتفا کریں, اسی پہ گزارا کریں, حرام نہ کمائیں. صحابہ کرام کی احتیاط دیکھیں. صدیق اکبر کپڑے کے تاجر تھے, خلیفہ بن گئے, صبح صبح فجر پڑی اور کپڑا گٹڑی باندھی اور کمر پہ ڈالا اور بیچنے جا رہے. خلیفۃ المسلمین, ملک کا, اسلامی ریاست کا وزیر اعظم کپڑا بیچنے جا رہا ہے کندھے پہ ڈال کے. لوگوں نے دیکھا اور کہا کہ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا کپڑا بیچنے. تو ملک کا نظام کون چلائے گا؟ پھر میرے بچوں کا پیٹ کون پالے گا؟ میرے بچوں کا پیٹ کون پالے گا؟ ہم تو جب وزیر اعظم بنتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ میرے بچے کیا, میرے بچوں کے بچے, بچوں کے بچے, بچوں کے بچے سارے پل جائیں گے چونکہ میں وزیر اعظم بن گیا. اب تو مال آئے گا, سارے پل جائیں گے. اور وہ سوچ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے میں خلیفہ بن گیا ہوں, میرے بچے کون پالے گا؟ لوگوں نے وظیفہ مقرر کیا کہ اب آپ کو کام کرنے نہیں جائیں گے. ظاہر بات ہے آپ عدالت لگائیں گے, آپ مشورے دیں گے, آپ ملک کی دیکھ بھال کریں گے, لوگ آپ کے پاس درخواستیں لے کے آئیں گے, آپ دفتر میں یہاں بیٹھیں گے تو کام چلے گا نا. آپ کو دکانوں پہ کون ڈھونڈتا پھرے گا؟ آپ کے گھر کا خرچہ ہم دیتے ہیں. انہوں نے ایک وظیفہ مقرر کر دیا. وظیفہ مقرر ہو گیا اس وقت کے حساب سے جو بھی ہو گیا. ایک دن گھر میں آئے تو سالن کے ساتھ کچھ بیگم نے میٹھا بنایا, میٹھا بنایا. پوچھا کہ یہ میٹھا کہاں سے آیا؟ کہا میں نے خود گھر میں بنایا. بولے پیسے کہاں سے آئے؟ بولے وہ ہر مہینے جو ہمیں وظیفہ ملتا ہے نا اس میں سے میں 5 پیسے 2 پیسے اس میں سے ہر مہینے بچاتی رہی بچاتی رہی, اب اتنے پیسے اکٹھے ہو گئے تھے میں نے اس سے میٹھا بنا لیا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس گئے, بیت المال والے سے کہا ہمارے وظیفے میں سے اتنے پیسے کم کر دے, ہمارے وظیفے میں سے اتنے پیسے کم کر دے, چونکہ یہ میری بیگم بچا لیتی ہے. اس کا مطلب ہے اس کے بغیر ہمارا خرچ ہو جاتا ہے. یہ حلال میں بڑی احتیاط, بڑی احتیاط. یقین مانیے اس دور میں حلال کمانا بہت مشکل کام ہے, بہت مشکل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن, حالانکہ بچوں پر شرعی قوانین کا اطلاق نہیں ہوتا, بچے معصوم ہیں. اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ بچہ جب تک بالغ نہ ہو, پاگل جب تک اس کی عقل نہ آئے, سونے والا جب تک جاگ نہ جائے, اس کے کسی عمل کا اللہ کوئی مواخذہ نہیں کرتا. حضرت حسن گھٹنوں کے بل چلنے والا بچہ ایک ڈھیری کے ساتھ, کھجور کی ڈھیری ہے, اس ڈھیری کے ساتھ آ کے بیٹھ گیا. اللہ کے رسول وہ ڈھیری صحابہ میں تقسیم کر رہے ہیں. وہ صدقے کی ڈھیری ہے, وہ صدقے کی ڈھیری ہے. اور حضرت حسن چونکہ بچے ہیں ایک کھجور اٹھائی اور منہ میں ڈال چبانے لگے. اللہ کے رسول ادھر ادھر اپنے مصروف ہیں, اچانک نظر پڑی تو حضرت حسن کے منہ میں کھجور ہے. فوراً انگلی ڈالی اور کھجور کو باہر نکالا. انا لا ناکلو صدقتن, اے حسن ہم سید ہیں اور ہم صدقہ نہیں کھاتے, اللہ نے ہم پر صدقہ اور میری آل پر اللہ نے صدقے کو حرام کیا. بچے کے منہ میں انگلی ڈال کر نکالا اور ہم کما کے لاتے ہیں حرام. بیٹا آج تمہارے لیے سوٹ لایا ہوں, بس آج دیہاڑی صحیح کی لگ گئی تھی, آج سوٹ لایا ہوں, اور تو جو اتنے عرصے سے کھلونا مانگ رہا تھا نا کہ میرے لیے ریموٹ والی گاڑی لانا, آج وہ بھی لایا ہوں. بڑا اونچا بیگم تمہارے لیے بھی ساڑی لایا ہوں. یہ سب
پتہ لگے گا مرنے کے بعد، جب یہ ساری دوزخ کی آگ کی ساری بنا کر اللہ لپیٹ دے گا، پھر پتہ چلے گا۔ حلال جب تک انسان کھاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو بھی قبول کرتا ہے، دعا کو بھی، اور جب حرام کھانا شروع کر دیتا ہے اس کی دعا بھی قبول نہیں کرتا۔ نماز روزہ تو دور کی بات ہے، اس کی دعا بھی قبول نہیں کرتا، دعا بھی اللہ قبول نہیں کرتا۔ میرے بھائی، اللہ رب العالمین نے آپ کو جو زندگی دی ہے، اس زندگی کے بارے میں قیامت والے دن ہم سے پوچھا جائے گا، ہم سے پوچھا جائے گا۔ یہ جمعے میں ماشاءاللہ آپ آتے ہیں، تیاری کر کے آتے ہیں، وضو کرتے ہیں، کپڑے بدلتے ہیں، خوشبوئیں لگاتے ہیں، تو اس آنے کا ایک مقصد ہے، اور میں بھی یہی چاہتا ہوں آپ کا مقصد پورا ہو، آپ کا مقصد پورا ہو، آنے کا کوئی فائدہ ہو۔ ایک آدمی کی بھی سمجھ میں کوئی بات آ گئی اور وہ نیکی کے راستے پر لگ گیا، اس نے حرام سے توبہ کر لی اور حلال کھانا شروع کر لیا، بدعت کو چھوڑ دی، سنت پہ عمل شروع کر دیا، شرک کو چھوڑ دیا، توحید پہ آ گیا، یقین مانیے میری بھی انشاءاللہ اسی سے نجات ہو جائے گی، اسی سے نجات ہو۔ آپ نے سیدنا علی المرتضیٰ سے کہا تھا، علی اگر تیری تبلیغ سے ایک بندہ بھی مسلمان ہوتا ہے تیرے جنت میں جانے کے لیے کافی ہے، ایک بندہ بھی مسلمان ہوتا ہے۔ آپ آپس میں دوست بیٹھتے ہو، باتیں کرتے ہو، ماشاءاللہ میری چار دکانیں ہو گئیں، پانچ ہو گئیں، اب چھ ہو گئیں، میں نے وہ رنچون لائن سے گھر بیچ کر ڈی ایچ اے میں لے لیا ہے، بانڈ میں لے لیا ہے، فلاں جگہ لے لیا ہے، اتنے کروڑ کا لیا ہے، یہ سب۔ لیکن یہ کبھی آپس میں بیٹھ کر یہ بھی پوچھا کرو، تم نے کتنے لوگ مسلمان کیے ہیں، تم نے کتنے لوگوں کو شرک سے توبہ کرائی ہے، تم نے کتنے لوگوں کو حرام چھڑوایا ہے، یہ کام ہے کرنے کا۔ رہائش اور روزی اللہ نے پیدا کیا ہے، سب دے گا، سب دے گا، یہ اس کا ذمہ ہے۔ لیکن ہمیں جو ہے وہ یہ فکر کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین بس ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے عمل سے راضی ہو جائے، ہمارے کام سے راضی ہو جائے۔ میرا خیال ہے کافی وقت ہو چکا ہے، اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی حق پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، توحید پر کار بند رکھے، سنت پر کار بند رکھے، اخلاص ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے، اور رب العالمین ہمیں ہمیشہ حلال کھلائے، حرام سے بچائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔